کشمیر کے بیٹوں تھار اور کوٹا کی چوٹیوں سے لے کر حجیرہ کی وادیوں سے گزر کر تراڑکھر کے پہاڑوں سے گزرتے ہوئے پلندری کے مقام پر شہیدوں اور غازیوں کی دھرتی پر دھرنے سے اٹھ کر پنجیرا سے گزرتے ہوئے کوٹلی کے غیرت مندوں کے پاس آ کر اس قافلے نے یہاں دھرنے کی صورت اختیار کر دی. میرے بھائیوں, لوگ آتے رہیں گے, لوگ جاتے رہیں گے, لوگ قید ہوتے رہیں گے, لوگ مرتے رہیں گے, گھروں میں خوشیاں ہوں گی, جنازے بھی اٹھیں گے, رمضان بھی آئے گا, عیدیں بھی ہوں گی, مگر دوستو 75 سالوں میں پہلی دفعہ ہوا ہے کہ کوٹلی والوں, یہ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ جس گھر کے پاس سے گزرتے ہیں ماں یہ نہیں کہتی کہ میں ملک ہوں, بہن یہ نہیں کہتی کہ میں سجن ہوں, میرے بھائی جس دکان پہ جاتے ہیں وہ یہ نہیں کہتا کہ میں کوٹلی والا ہوں, میرپور میں جاؤ تو وہ یہ نہیں کہتا کہ میں بریلوی ہوں, کسی مدرسے میں جاؤ تو یہ وہ نہیں کہتا کہ میں جو بندی ہوں. ہاں, ہر جگہ سے آواز آئی ہے کہ ہم کشمیری ہیں. دوستو, جب ہم رات کو کل جب ہمارا قافلہ پلندری کے مقام پر پہنچا تو پلندری کے لوگوں نے, ٹرانسپورٹروں نے, غریبوں نے, مزدوروں نے, بیوہوں نے, عورتوں نے, اسٹوڈنٹس نے, وکلا نے, صحافیوں نے, دکانداروں نے, ہر مرتبہ فکر کے لوگوں نے اس غیرت مند قافلے کا استقبال کیا ہے. اس پر اہلیان پلندری, اہلیان سنوتی مبارکباد کے مستحق ہیں. میرے دوستو, پھر جب فیصلہ ہوا, ایکشن کمیٹی بیٹھی, دانشور بیٹھے, قیوم بیٹھے, بہادر بیٹھے, ہمارے بھائی بیٹھے, آپ کے بھائی بیٹھے, آپ کے بیٹے بیٹھے, تو انہوں نے فیصلہ کیا کہ یہ لانگ مارچ کوٹلی کی طرف جائے گا. دوستو, جب پنجیرا چوک میں پہنچے تو پنجیرا چوک کے مزدوروں نے, بندوروں نے, بہادروں نے, لوگوں نے, تمام مکتب فکر کے لوگوں نے اس قافلے کا وہاں استقبال کیا, پورن سائے کھانا کھلایا اور پھر اپنے گھروں کو رات کو سلایا, کھانے کا بندوبست 2 گھنٹے کے اندر کیا. خدا کی قسم, عام حالت میں کوئی بندہ وہ دن بھی لگا کر نہیں کر سکتا جو پنجیرا سے سابا کے لوگوں نے 2 گھنٹے کے اندر کیا. اس پر قوم مبارک. آج جوش نہیں, آج جوش نہیں, ہوش ہوش وہ تمہیں کامیاب ہوتی ہیں, وہ تمہیں اپنا مقصد پورا کرتی ہیں, جو تمہیں سفید قائم کرتی ہے. آپ ہجوم نہیں ہیں, آپ ہجوم, آپ قوم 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 وہ ہوتی ہے جس کو اشارہ کیا جائے تو قوم بیٹھ جاتی ہے. اور
سیاسی سربان جناب اللہ، اور سنو سنو سنو، ساری بات کرنے لگا ہوں، ان کا قصور یہ آزاد ہے، بولے جا یہ آزاد ہے، ان کے اوپر جو بیٹھے ہوئے ان کو بتانے لگا ہوں کہ تم چھپے ہوئے ہیں، تم چھپے ہوئے نہیں ہو، تم نے یہ سارا کھیل کھیلا ہوا ہے، جو ایکشن کمیٹی تمہیں وارننگ دیتی ہے اس وارننگ پہ عمل کرو، نہیں کرو گے تو پھر بغاوت ہوگی، پھر بغاوت ہوگی، بولو بھائی، پھر ہم کسی عدالت کو ماننے والے نہیں، پھر کسی تھانے کو ماننے والے نہیں، پھر کسی کو نہ ادھر آنے دینا، اس لیے دوستوں کوٹری والوں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ کھیل کسی ایس پی نے کیا ہوا ہے، یہ کھیل کسی ڈی سی نے کیا ہوا ہے، یہ کھیل انوار الحق نے کیا ہوا ہے، یہ اس کھیل کے پیچھے کھیلنے والے بولو یارو، تو پھر وہ بھی سامنے لائیں گے، وہ بھی وہ بھی گھروں کو جانے والے نہیں، ساری عیدیں ہم نے بہت عیدیں گھر میں کی، اگر یہ عید جیل میں گزر جائے تو جارو، یہ عید کسی پل پر گزر جائے تو تیارو، یہ عید اگر پیدل لانگ مارچ کے لیے نکل پڑے، چونکہ اب پرواہ اس لیے نہیں ہے کہ لوگوں نے دروازے کھول دیے ہیں، لوگوں نے سڑکیں کھول دی ہیں، لوگوں نے دسترخوان چھان لیے ہیں، اب یہ قوم انقلاب کی طرف جا رہی ہے، کدھر جا رہی ہے، میں یہ سمجھتا ہوں، میری دنیا کی میں یہ سمجھتا ہوں، اچھا میں تصویر لگا رکھ رہی ہوں، میں اپنے سارے لوگوں کی اگر رکھ رہا ہوں کہ جڑے گھر بیٹھے ہو وہ بھی نکلے، علی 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 کے ساتھ اپنا کندھا ملا، تمہاری بخشش ہوگی، آزاد کشمیر کے علماء کرام، آزاد کشمیر کی مذہبی جماعتوں، جو کروڑوں نوجوان بیٹھے ہیں فارمر لوٹے کی چوٹیوں سے لے کر مظفر آباد تک جتنے لوگ بیٹھے ہیں، اگر گاڑیاں نہیں ہیں تو پیدل مارچ کر کے آؤ، تمہارے لیے دروازے کھلے ہیں، مجھے بتاؤ دوستوں کہ ملک یعقوب صاحب ان کا بیٹا وہاں دیکھتا ہوں میں، پیسوں کی کمی نہیں، مکان صاف ستھرا ہے، بیٹے انگلینڈ میں ہیں، میں نے اس بیٹے کو دیکھا، وہ لندن پہ ہے، وہ چاول پکا رہا ہے، وہ لوگوں کی خدمت کر رہا ہے، کوٹری والوں آپ کے بچوں کو میں نے دیکھا، ہر بچہ دوسرے سے پوچھنا اپنے مان پانی پینے کوئی پریشانی تو نہیں، وہاں ایک بندے کو میں نے دیکھا وہ ٹائر پنچر لگا رہا ہے، اس کو وہ پوچھ رہا ہے کرنے والے، اس نے کہا ہاں اسے کو میں پیسے دے دیتی ہوں، وہاں میں دیکھتا ہوں دس لوگ بیٹھے ہوئے ایک ہوٹل پر چائے پی رہے، اٹھ کر پیسے دینے لگے، میں تو کہ جائزہ لگاتا رہتا ہوں، اس نے کہا جی آپ کرنے والے، اس نے کہا ہم نے، اس نے کہا جی کوٹری میں پیسے ویسے کوئی نہیں لیتے، رات کو جو پٹیڑے کے لوگ سرساوے کے لوگ جب لوگوں کے گھروں میں گئے، خدا کی قسم شہری چوک میں کھا
ماں باہر نکل کر کہتی ہے ہمارے بیٹے، انہوں نے کہا ہمارے بیٹے آواز دو لوگوں، اس وزیر اعظم کا شکر ادا کرو جنہوں نے یہ کھیل کھیلا، ان کا شکر ادا کرو کہ انہوں نے ہم کو کوم بنایا، کوم بنایا، کوم بنایا، مگر نہ یہ شکتی نہ ہوتی، یہ 75 سال میں جبل نہ ہوتا تو نون لیگ والا نون لیگ والا تھا، پیپل پارٹی والا پیپل پارٹی والا تھا، ملک ملک تھا، صدر صدر تھا، مگر ان کے چبن، ان کے چلن، ان کی چاندی، ان کی بےغیرتی نے ہم کو کوہ بنا کے رکھ دیا ہے۔ چلی گئی جڑی جڑا فیصلہ کمیٹی کر دی، اس کی افسائنوں پر تسلیم کر سو، جو بندہ کمیٹی جڑا فیصلہ اپنے عقل وسیلت نال کر سی، سوچ سمجھ کے کر سی، چونکہ عید بھی آ رہی ہے، لوگ بھی اندر ہیں، جہاں بھی لوگ ہیں، کرے جو فیصلہ بھی اکشن کمیٹی کرے گی، جو بندہ منہ سے یہ بات اٹھا لے گا کہ جی اینڈ کر لے اینڈ کر لے، اس سے بڑا منافع بولو بولو، اس سے بڑا منافع ہاں، بس چونکہ ایک ایجنسی ہے فوج نہیں، ایک ایجنسی ہے ایس آئی نہیں، ایک ایجنسی ہے ایس آئی نہیں، ایک ایجنسی ہے رولنگ پارٹیاں نہیں، ایک ایجنسی ہے سڑے اندر چھپے میر جعفر زمیر سان انہوں کی بھی کلیئر کر دیا، کوئی آکسی جی عمر کیا لگا رہا جی، کوئی آکسی یعقوب کیا لگا رہا جی، کوئی آکسی جی ارباب کیا لگا رہا جی، اس نے دوبارہ یہ پہلے نہیں جی نہیں پل پٹی سے تو اسے کوئی آکسی بھی لاؤ بالکل ایک بات رکھو، ایک مٹھی بن جاؤ، جس کے دل سے نہیں نکلے گا وہ کشمیر سے آواز دو، آواز دو، ظلم کے خلاف، جبر کے خلاف، آخری پیغام سنو، آخری
میں آپ کی سعادت سے یا ایجنسیاں اور لاسوں کے لیے خبر رکھ سکتا ہوں. میں نے کہا آپ بہت سارے لوگ ہیں جنہوں نے موبائل اٹھائے ہوئے ہیں, یہ ذمہ داری کا کام ہے, ذمہ داری کا. میرے میں اگلی اتنی سخت بات کر دوں گا پھر آپ کو میں چس لگ جائیں گے. میں یہ کہہ دوں گا کہ جو گھر کو جائے گا وہ پھر کیا ہوگا, پھر اگلی بار بول دوں گا خالی فوٹو جی کی زیادہ خدا کا شاید. میں باقی بولنا چاہنے والا فوٹو بھی لگ رہا ہے. سنو میرے بھائی کوٹلی والوں, جب ہم یہ تعریفیں کرتے ہیں تو پھر جو ٹگی ٹگ کرے گا اس کو پھر سنائیں گے بھی. یہ اپنے آپ کی اگر ایکشن دیتی شاید دھرنا دیتی ہے تو جب کہتی نہیں اٹھتے. بولو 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 اٹھتے اگر آسنے بچے ایکشن کمیٹی میں بچے دینے والے بچے نوجوان کسی نے بلا اگر جیل چین کر سن انہوں نے قصور یہ ہے کہ انہوں نے اپنی قوم کی پچھلی شکتی کرائی دی تھی آج دا شکتا کرائی دیتا تو پھر سڑے ویسے بھی آرام دا کہ اس کا چیز کے رہ گئی. یہ سارے جذبات مگر آخری گل پھر بڑھ رہے ہیں کہ جڑی گل الیکشن کمیٹی آپ سے اسی کا سمجھ ہے عمل کر سکتی نہیں ہے. یہ ہم سب سے جذبات ہیں, نابالغ بچے چھوڑی عورتوں چھوڑی باقی سارے اچھو اتنے لکھوں لوگ کٹے ہوئے سن گورنمنٹ پاگل ہوئی گئے. دوستو